एपिसोड 80। जोरावर बेदर्दी से घसीटता हुआ मुझे दीवार तक लाया और खड़ा करके जंजीरों में जकड़ने लगा। उसने महज चंद मिनट में ही माहिराना अंदाज से मुझे यूं जकड़ दिया कि मैं इंच भर भी हरकत के काबिल ना रहा। तब मुझे एहसास हुआ कि मुझे लिफ्ट नुमा तख्त पर ही एक्शन में आ जाना चाहिए था और दोनों से दो दो हाथ कर लेना चाहिए था। अब मैं अमली तौर पर कुछ करने के लायक नहीं रहा था। मैंने अपना खौफ छुपाकर मुस्कुराते हुए कहा, जोरावर, तुम जानते हो कि मुझे मैडम ने यहाँ भेजा है। मैंने इस जुमले में ना सिर्फ उसे ये समझाने की कोशिश की थी कि मैं मैडम के नज़दीक कितनी अहमियत रखता हूँ, बल्कि ये भी पावर करवाया था कि उसकी ये हरकत मैडम के नज़दीक ऐलान जंग की हैसियत रखती है। वो चंद लम्हे मुझे घूरता रहा, फिर उल्टे कदमों चलकर कमरे के वस्त में चला गया। तब मुझे मालूम हुआ कि वो नशे की हालत में था। वो हाथ लहरा कर बोला, वाह वाह वाह, क्या जिक्र छेड़ दिया उस सरकश हसीना का। पर उसका नखरा उसके कदकाठ से कहीं बड़ा है। वो समझती है कि वो दुनिया की सबसे हसीन लड़की है। हाय, गलत तो वो भी नहीं समझती ना, ठीक ही तो समझती है। और जब जब मैं तुझे देखता हूँ ना, तो मुझे ना सिर्फ अपनी जान से प्यारे यार मोबी और सफ़ी याद आते हैं, बल्कि मेरे दिल में रकाबत भी जाग उठती है। चलो, यही ठीक सही, आज ये दोनों प्रॉब्लम्स हल हो जाएंगी। ना रहेगा बांस और ना कभी दुख की बांसुरी बजेगी। मैंने तुम्हें पहले भी कई मरतबा कहा है कि मैंने मोबी को कत्ल नहीं किया था। हाँ, सफ़ी का कत्ल मेरे हाथों हुआ था, ये अलग बात है, मगर उस वक्त मेरी जगह तुम होते तो तुम भी यही करते। मैं आज भी यही कहता हूँ कि मेरी और तुम्हारी कोई दुश्मनी नहीं है, और ना ही हमारे मफादात एक दूसरे से टकराते हैं। फिर तुम मेरे बारे में इतने इंतहाई अंदाज से क्यों सोचते हो? हाँ, मैं सोचता हूँ, इंतहाई अंदाज से, मगर मैं क्या करूँ, मेरी फितरत ऐसी है। अच्छा चलो, छोड़ो उस पुरानी कहानी को। ये बताओ, तुम्हारे साथ सखी मोहम्मद आए या पिया जी? मैंने एक लम्हे को सोचा, फिर कहा, वो दोनों ही मेरे साथ आए। क्या मतलब? तुम कितने लोग यहाँ पर आए हो? वो बुरी तरह चौंका। मैंने उसे मजीद खिसकाने की कोशिश की। एक लड़की समेत 6 आदमी बाहर मौजूद हैं। लड़की? क्या रफाकत की बीवी नगीना भी साथ आई है? यस, अमानत मारा जा चुका है। खैर मोहम्मद भी। छत पर 2 लड़ाके बंकरों में मौजूद थे। उनकी आखिरी रसूमात सखी मोहम्मद ने अदा कर दी हैं। रफाकत की किस्मत भली हुई तो जिंदा सलामत वापस आ जाएगा। अगर उसके दिन गर्दिश में हुए तो पिया जी या फिरोज के हाथ लग चुका होगा और इस वक्त आलम में बाला की सैर कर रहा होगा। तुम्हें मैडम ने नगीना के साथ क्यों भेजा, ये तो समझ में आने वाली बात है, मगर तुम अपना काम मुकम्मल करने के बाद वापस जाने के बजाय तहखाने में क्यों है, ये बात समझ में नहीं आ रही। नहीं आ रही तो मैं समझा देता हूँ। उन पेपर्स की दस्तियाबी के बाद मैडम का हुक्म मानते हुए नवरोज भट्टी और उसके दोनों बेटों को ठिकाने लगाना भी बाकी था, इसलिए यहाँ आया हूँ। क्या तुम लोगों को मालूम था कि मैं यहाँ पर हूँ? हाँ, मगर हमें नहीं। मैडम को तुम्हारी यहाँ आमद का पता था। हमें मैडम ने हुक्म दिया था कि तुमसे मुठभेड़ होने की सूरत में तुम्हें ना मारा जाए। चाहे मैं तुम्हें उड़ा के रख दूं, क्यों? मैडम ने हुक्म दिया था कि तुम्हें हर मुमकिन सूरत में जिंदा रखा जाए। अगर तुम रुकावट बनो तो तुम्हें जख्मी करके अपने साथ लाया जाए। क्या तुम में कोई ऐसा शहजोर मौजूद है जो इस जोरावर को जख्मी करके अपने साथ ले जाएगा? जोरावर, हमारा खेल खत्म होने वाला है। पुलिस यहाँ से खैर मोहम्मद की लाश ले जा चुकी है। अब वो दिन चढ़े यहाँ आएगी और अपनी बाकी मानदा कार्रवाई कर डालेगी। दिन चढ़ने में देरी क्या है, और अमानत मर चुका है, और अब तब में रफाकत भी मरने वाला है। सुबह होते तुम इन 4 लोगों के कत्ल के इल्जाम में धर लिए जाओगे। इसलिए बेहतर ये कि हमारी राह में हायल होने के बजाय अपनी खैर मनाओ। मुझे लगता है कि तुम बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हो। वो चूंकि नशे में था और मेरा पुख्ता लहजा सच्चाई का गमाजी था, इसलिए वो अंदर से हिल गया। बजाय लापरवाही और रुखाई से बोला, क्या नकीना भी मैडम की गैंग ज्वाइन कर चुकी है? हाँ। ऐसे में कहीं दूर से फायर की आवाज आई। हम दोनों चौंक गए। बाहर हवेली में 2 जानी दुश्मन मौजूद थे जो एक दूसरे के खून के प्यासे थे। उनमें से एक काम आ गया था। कौन, ये अंदाजा नहीं किया जा सकता था। मैंने अपना अंदरूनी इस्तराब छुपाकर संगीन लहजे में कहा, जोरावर, जल्द फैसला कर लो कि तुम्हें करना क्या है। मुझे मारने के बाद तुम पिया जी, फिरोज और सखी मोहम्मद का मुकाबला नहीं कर सकोगे। वो मुझे मुर्दा हालत में देखती मैडम के हुक्म की तामील में ज्यादा परवाह नहीं करेंगे। तुम इस तहखाने के असरार और रमूज को नहीं जानते, इसीलिए बढ़ चढ़ कर बोल रहे हो। उनमें से कोई यहाँ नहीं आ सकता। हत्ता कि तुम भी हमारी मर्जी के बगैर यहाँ नहीं आ सकते थे। तो फिर मैं आ कैसे गया? तुम दहाने को खोलने की कोशिश कर रहे थे। हमने सोचा तुम्हारी कोशिशों को सराहा जाए। सराहने के लिए तुम्हें नीचे बुला लिया, और तुम इस गलतफहमी में हो कि तुमने मेन वे खोला है। तुम्हारी इन बातों के बावजूद मुझे यकीन है
کہ पिया जी यहाँ तक पहुंच जाएगा? ऐसा नहीं हो सकता। देखो जोरावर, तुम्हारे भट्टियों का टंटा निकल चुका है। रहा उनका बाप, तो आज नहीं तो कल वो भी अंटा गफील हो जाएगा। कागजात की फिक्र नहीं है, नए बन जाएंगे, डुप्लीकेट। यानी हमारा मिशन मुकम्मल हो चुका है और मेरे मरने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मेरी सर्द आवाज ने उसे खैर मनाने पर मजबूर कर दिया। वो सोच में पड़ गया। चंद लम्हे अपने मखसूस जाबराना अंदाज में खड़ा मुझे घूरता रहा, फिर एक झटके से कमरे से बाहर निकल गया। मैंने मौका गनीमत जानते हुए खुद को आज़ाद कराने की कोशिश की। मेरा बदन जंजीरों ने ऑक्टोपस की तरह जकड़ रखा था। पहली कोशिश में पता चल गया कि इन जंजीरों से रिहाई मुमकिन नहीं थी। मेरे बाजू दोहरी बंदिश में जकड़े हुए थे और जंजीरों के तमाम कुफल मेरी पुश्त पर थे। उनके खुलने का मैकेनिज्म नहीं समझा जा सकता था। जोरावर जल्दी लौट आया। तुमने मुझसे झूठ बोला? नहीं तो देख लो। देख लिया, मैंने यकीनन तुमसे कोई झूठ नहीं बोला। उसने मुझे एक भरपूर थप्पड़ दे मारा, फिर उसके मुंह से गालियों का फवारा उबल पड़ा। वो जरा दम लेकर बोला, सच सच बताओ वरना भी शूट कर दूंगा। मैं अंदर ही अंदर काम कर रह गया। मैंने जो कहना था कह दिया, अब तुमने जो करना है खुल कर करो। उसने रिवॉल्वर की नाल मेरी आंखों के दरमियान पेशानी पर रखी, थोड़ा दबाव डाला, दांत पीसे। मैंने आंखें बंद नहीं की, बल्कि बेखौफी का मुजाहरा करते हुए उसकी आंखों में झांकता रहा। इस कोशिश में मेरे बदन की जान आधी हो गई थी। उसके चेहरे पर एक जहरीली मुस्कुराहट उभर आई। उसने बड़े स्टाइल से रिवॉल्वर हटा लिया, कुछ कहे बगैर मेरे पहलू में आया और जंजीरों के लॉक खोलने लगा। मैं समझ गया कि वो बाहर से मुझे ना मारने और मेरे रास्ते में हायल ना होने का फैसला करके आया था और मैं महज मेरी सच्चाई खोजने के लिए बन रहा था। चंद लम्हों बाद मैं आज़ाद था। जोरावर, तुम्हारा शुक्रिया। मुझे यकीन होगा कि जो जज्बात तुम्हारे बारे में मैडम शकीला रखती हैं वही तुम्हारे दिल में भी मौजूद है। तुमने जज्बाती होने के बावजूद अच्छा फैसला किया है। नहीं, ये बात नहीं है। मैं किसी को नहीं, अपने फायदे को मद्देनजर रखकर चलता हूँ। चलाओ मेरे साथ। मैं उसके पीछे चलता हुआ गैलरी के उस गोशे में आ गया जहाँ तहखाने का दहाना खुलता था। छत का वो टुकड़ा जो लिफ्ट की तरह नीचे आया था अब छत में मौजूद था। उसके नीचे उसकी हरकत का मुकम्मल मैकेनिज्म मौजूद था, जो दो बड़े स्प्रिंग शॉक्स, एक बड़ी इलेक्ट्रिक मोटर और चंद मिले जुले पुर्जों पर मुश्तमिल था। उधर तुम्हारा सामान पड़ा है, समेट लो। इस अलमारी में तुम्हारा असलहा धरा है, वो भी उठा लो। मैंने दीवार की जड़ में बिखरे पड़े कागजात समेट कर जेबों में ठूंसे, बाकी मादा सामान लिबास की मखसूस जगहों में फिट किया और उसकी बताई हुई अलमारी की तरफ बढ़ा। उसे खोला तो अपनी गन के साथ साथ नगीना की गन और पिस्टल भी दिखाई दिए। मैंने असला संभाल लिया तो उसने कहा, अब तुम्हें यहाँ से फौरी तौर पर निकल जाना चाहिए। मुझे उसके रवैये ने हैरान किया। उसके पास एक रिवॉल्वर था जो इस वक्त फायर पोजीशन में नहीं था, जबकि मेरे हाथ में जदीद साख्त की मोहलिक गन थी। मैं चाहता तो उसे गोलियों से भून सकता था। उस वक्त मेरी हालत हरगिज दोस्ताना नहीं थी, मगर इसके बावजूद वो बड़ा लापरवाह, पुरएतमाद और बेखौफ अंदाज में मेरे सामने तना खड़ा था। नौरोज भट्टी कहाँ छुपा है? उसका ध्यान छोड़ो, अपनी फिक्र करो, चलते बनो यहाँ से। जो कर चुके हो वही बहुत है। इसी को अपनी फतह करार दो और अपनी जाँ बख्शी का जश्न मनाते हुए मुल्तान की राह पकड़ो। जहाँ तुमने इतना ताउन किया वहाँ ये तुम भी निकाली दो मेरे दोस्त। नहीं, वो उसकी बीवी और बेटियां इसी तहखाने में है। चाहूँ तो तुम्हें 1 मिनट में उनके सामने ले जाकर खड़ा कर सकता हूँ, मगर मैं ऐसा नहीं करूँगा। तुम बस यहाँ से फिलफौर निकल जाओ। और तुम? मैं मैं यही रहूँगा। पुलिस तुम्हें अरेस्ट कर लेगी। किस जुर्म में? डर गया हूँ। तुम सर, तुम्हारी मैडम से? तुम्हारी मैडम बड़ी शहजोर है ना? और मुझे यकीन आ गया कि वो कुतिया मेरे बारे में खासे नरम जज्बात रखती है। ऐसा ही है ना? फजूल किस्म की हमदर्दियां मत जाता मुझसे। दोस्त बनने की कोशिश मत करो और मेरी कमजोरी और खौफ का फायदा उठाकर यहाँ से निकल जाओ। पलट करना आना, वरना जोर आवर बदला हुआ, यानी पहले की तरह पत्थर जैसा सख्त मिलेगा। इसी असना में छत पर नस्म आरसीसी लेंटल का टुकड़ा बड़ी आहिस्तगी से नीचे आने लगा। जब मैं उसी पर मौजूद था तो ये बड़ी तेजी से नीचे आया था। मेरे वजन की वजह से या फिर उसके निज़ाम में रफ्तार की कमी बेशी का ऑप्शन भी मौजूद था। जब वो फर्श से 3-4 फुट की बुलंदी पर आकर रुक गया तो जोरावर ने मुझे उस पर सवार होने का इशारा किया। मैंने उस पर चढ़ते हुए कहा, क्या समझो, तुमने मुझसे ताउन क्यों किया है? उसने फलक शिगा कहा लगाया। मुझे यूं लगा जैसे उसकी हंसी में शिकस्त का एतराफ, अपने यार रफाकत भट्टी की मौत का दुख और कुछ बेअनवान जज्बा भी शामिल हो गया था। फर्श का टुकड़ा ऊपर उठने लगा। रफ्तार खासी कम थी। जब निस उठान हो गए तो जोरावर की आवाज मेरे कानों में पड़ी। इस सवाल का जवाब उधार रहा।
ضرور دوں گا، مگر کوئی مناسب وقت آنے پر۔ تم بھی سوچ رکھنا، ویسے تم اتنے ذہین نہیں ہو کہ اس راز کی تہہ تک پہنچ سکو۔ ہاں یہ ضرور سمجھ لینا کہ انسان کوئی بھی کام بلا وجہ نہیں کرتا، ہر کوئی قدم اٹھانے سے پہلے اپنے نفع نقصان کا شمار کرتا ہے۔ لیٹ جاؤ میں انسان، ورنہ سر بیٹھ میں لگے گا، ہری اپ۔ میں ایک دم کمر کے بل گر گیا۔ زوراور کی آواز آنی بند ہوئی اور کٹاک کی ہلکی سی آواز کے ساتھ فرش اپنی جگہ پر آ کر رک گیا۔ میں نے پہلے کی طرح اپنے ہاتھ پاؤں بیٹھ کے نچلے حصے پر ٹکائے اور پوری قوت سے فرش کو نیچے دھکیلنے کی کوشش کی، مگر کامیابی حاصل نہ ہوئی۔ میری غلط فہمی دور ہو گئی کہ تہخانے کا دروازہ میری کوشش سے کھلا تھا۔ اسے رفاقت بھٹی یا زوراور نے تہخانے کے اندر سے کھولا تھا۔ ضرور یہ راستہ اس کمرے سے بھی کھولا جا سکتا تھا، مگر مجھے وہ کلید ہاتھ نہیں لگی تھی۔ اس دوران مجھے فوری طور پر احساس ہو گیا کہ سوائے آسمانی رنگ کے پیراہن میں ملبوس امانت بھٹی کی خون سے لتھڑی ہوئی لاش کے کمرہ خالی تھا۔ چونکہ میں نے ٹارچر روم میں بندھے وقت ایک فائر کی آواز سنی تھی، اس لیے میری دانش کے مطابق یہاں ایک اور لاش بھی ہونی چاہیے تھی، رفاقت یا نگینہ کی، مگر نہیں تھی۔ میں خاصے محتاط انداز میں بیٹھ کے نیچے سے نکلا۔ کمرہ واقعتاً خالی تھا۔ میں اچھل کر کھڑا ہوا اور تیزی سے کمرے کے دروازے کی طرف بڑھا۔ لاؤنج کو بھی کمرے کی طرح خالی پا کر میرے دل کی دھڑکن بڑھ گئی۔ نہیں معلوم کہ میں نے یہ کیوں طے کر لیا تھا کہ نگینہ نے رفاقت بھٹی کو شوٹ کر دیا ہے، ورنہ یہ خطرہ بھی پوری سنگینی کے ساتھ موجود تھا کہ نگینہ اس کے غیظ و غضب کا شکار ہو گئی ہو۔ مجھے محسوس ہوا کہ میں نے اب تک نگینہ کو خاص اہمیت نہیں دی تھی اور اسے ماہر فائٹر سمجھنے کی غلطی کر بیٹھا تھا۔ اب دل میں ہول اٹھنے لگا تھا۔ نگینہ کے بغیر واپس پہنچا تو میڈم کے غصے کا سامنا کرتے ہوئے مجھے کئی جھوٹ بولنا پڑیں گے۔ میں نے بوجھلتے تمام کمرے دیکھے، ان دونوں میں کوئی بھی دکھائی نہ دیا، تو میں پریشانی کے عالم میں صحن کی طرف بڑھا۔ ابھی لاؤنج کے دروازے تک ہی پہنچا تھا کہ 15-20 فٹ کے فاصلے پر رفاقت کو اپنی جانب آتے دیکھا۔ اس کے پھیلے ہوئے بازوؤں پر نگینہ کو مرغ بسمل کی طرح تڑپتے دیکھ کر فوری طور پر جو خیال دل میں آیا وہ یہی تھا کہ اسے گولی لگی تھی اور وہ کسی بھی پل جان کی بازی ہارنے والی تھی۔ میری یہاں موجودگی اس کے لیے نہایت حیران کن تھی۔ اس کی ڈبل بیرل بندوق اس کے کندھے سے لٹک رہی تھی۔ ایسے وقت میں اچانک مجھے اس کے ہاتھ میں دبا پسٹل دکھائی دیا اور میں غیر ارادی طور پر دائیں طرف ہٹ گیا۔ اگر مجھے لمحہ بھر کی بھی دیر ہو جاتی تو گولی میرے سینے میں اتر جاتی۔ فائر کی خوفناک آواز کے ساتھ ہی گولی دروازے کو پھاڑتی ہوئی ٹی وی لاؤنج کے اندر چلی گئی۔ یہ وقت معاملہ فہمی کا نہیں، برق رفتار حرکت کا تھا۔ میں پنجوں کے بل اچھلا اور چند قدم دور پہنچ گیا۔ دوسری گولی عین اس جگہ دیوار پر لگی جہاں میں ایک پل پہلے کھڑا تھا۔ میں نے زمین کو چھوتے ہی زمین پر گرنے میں ایک لمحے سے بھی کم وقت لیا۔ گولی میرے اوپر سے گزر گئی۔ فائر کی آواز کے ساتھ ہی میں ہتھیلیوں کے بل اچھلا اور دروازے کی طرف پہلو کے بل گرا۔ چوتھی گولی فرش پر عین اس جگہ لگی جہاں میں چند لمحے پہلے پڑا تھا۔ میری سانس بری طرح پھول گئی۔ پانچویں فائر کا انتظار کرنے کے بجائے میں نے پھر جگہ بدلی۔ ٹرچ کی مخصوص آواز نے اعلان کر دیا کہ رفاقت کے ہاتھ میں دبا ریوالور خالی ہو چکا تھا۔ میں غیر معمولی پھرتی سے اچھلا اور لگ بھگ 8-10 فٹ کے فاصلے پر رفاقت کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ میری گن کا رخ اس کی طرف تھا۔ بس بھٹی، تیرا کھیل ختم ہو چکا ہے، اسے نیچے لٹا دو۔ وہ ابھی تک حیرانی کے عالم میں کھڑا تھا۔ اچانک اس نے بازو پیچھے کھینچ لیے۔ ایسا کرنے سے نگینہ دھپ سے زمین پر گری۔ اس کے بدن کو تیز جھٹکا لگا اور حلق سے کم بلند چیخ نکل گئی۔ میں غرایا، بھٹی اپنی گن کی طرف ہاتھ مت بڑھاؤ، میری انگلی ٹریگر پر ہے۔ وہ غیر محسوس انداز میں کندھے سے گن اتارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میری للکار سن کر چابی کے کھلونے کی طرح رک گیا۔ اس دوران سنبھل بھی چکا تھا۔ چہرے پر پیدا ہونے والے حیرانی اور خوف کے ملے جلے تاثرات غائب ہو گئے تھے اور عجیب درشتی اور بے خوفی چہرے پر ظاہر ہونے لگی تھی۔ میں چند قدم چل کر اس کے نزدیک آ گیا۔ بھٹی، چند قدم اور پیچھے ہٹ جاؤ۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹ گیا، پھر رک کر بولا، زوراور کہاں ہے؟ اس کا زور ٹوٹ چکا ہے، اپنی فکر کرو، بتاؤ تمہارا باپ کہاں ہے؟ اس کے چہرے پر مایوسی چھائی۔ وہ یہاں نہیں ہے۔ ہاں، فائر فائر۔ اس نے میرے کندھے کے اوپر دیکھ کر بڑے بے ساختہ انداز میں کہا۔ میں بے اختیار پہلو کے بل لڑک گیا، مگر میری توقع کے مطابق فائر کی آواز سنائی نہ دی۔ جو ہی میں پیروں پر کھڑا ہو کر پلٹا، کسی کو نہ دیکھ کر اپنی حماقت پر کھول کے رہ گیا۔ رفاقت مجھے دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ ایسے وقت میں میرے عقب میں کھٹکا ہوا۔ میں بے تیزی سے پلٹا اور میں نے ٹریگر دبانے میں سیکنڈ کا 10واں حصہ صرف کیا۔ میری گن سے نکلنے والے برسٹ کی 3-4 گولیاں رفاقت کے جسم کے بالائی دھڑ میں پیوست ہو گئی۔ اس نے میری غفلت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے گن کندھے سے اتار لی تھی، اور اگر مجھے 1 سیکنڈ کی بھی دیر ہو جاتی تو اس کی گن سے نکلنے والے LG کے کارتوس کے تمام چھرے میرے جسم کو چھلنی کر جاتے۔ وہ کٹے ہوئے شہتیر کی طرح زمین پر گرا اور چند ہچکیاں لینے کے بعد ساکت ہو گیا۔
اس کا بغیر چیخے یوں بے حرکت ہونا اس بات کی دلیل تھا کہ گولیوں نے اس کا سینہ چھلنی کر دیا تھا۔ 1 یا 2 گولیاں اس کے دل کو پھاڑ چکی تھیں۔ میں نے نگینہ کی خبر لی۔ وہ پہلو کے بل پڑی کرہاری تھی۔ اس نے دونوں ہاتھ اپنے پیٹ پر سختی سے باندھے ہوئے تھے اور دوہری ہو رہی تھی۔ گینا، میں نے اسے پکارا۔ اس نے سر اٹھایا مگر فوراً ہی ڈھہ گیا۔ آئی ایم ڈائنگ، ہی شوٹڈ می۔ کہاں گولی لگی ہے؟ اس نے آنکھیں کھولی، سر اٹھانے کی ناکام کوشش کی، پھر اس کی گردن ایک جانب لڑک گئی۔ میں نے فوری طور پر اس کے سینے پہ ہاتھ رکھا۔ دل دھڑک رہا تھا، نبض چل رہی تھی۔ میں نے اسے سیدھا کیا۔ پتہ چلا کہ اس کے پیٹ میں گولی لگی تھی۔ اس کی شرٹ کا اگلا حصہ خون سے تر تھا۔ میں نے ارد گرد دیکھا۔ پورچ میں کوئی گاڑی دکھائی نہ دی۔ یہ غیر متوقع بات تھی۔ اتنی بڑی حویلی اور حویلی کے بدقماش مالکان کے پاس گاڑی کا نہ ہونا بعیدس قیاس تھا۔ میں نے نگینہ کو چھوڑا اور کھڑا ہوا۔ ایک زوردار لات رفاقت بھٹی کے آڑے ترچے پڑے وجود کو رسید کی اور ٹی وی لانچ کی طرف بھاگا۔ کمرے میں آ کر تہخانے کا دروازہ کھولنے کی اثر کوشش کی مگر ناکام ہوا۔ اضطراری انداز میں فرش کو ٹھوکا کہ کہیں زوراور متوجہ ہو جائے، مگر کوئی رد عمل ظاہر نہ ہوا تو میں دانت بھینچ کر حویلی سے باہر آیا۔ مہمان خانے کی طرف جا کر گاڑی یا موٹر سائیکل تلاش کرنا فضول تھا۔ میں ایک بار پھر عمارت میں گیا، پانی کا گلاس بھر لایا۔ نگینہ کے چہرے پر چیٹے مارے تو وہ آہ بھر کر ہوش میں آ گئی۔ آئی ایم ڈائنگ، وہ چند گھونٹ پی کر نقاہت زدہ آواز میں بولی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ رات کا گہرا اندھیرا رخصت ہو رہا تھا۔ اب تب میں صبح ہونے والی تھی۔ میں اس علاقے سے ناشنا تھا اور قرب و جوار میں کوئی ایسی جگہ معلوم نہیں تھی جہاں زندگی کی بازی ہارتی نگینہ کو لے جاتا اور اس کے پیٹ میں دھسی گولی نکلوا لیتا۔ دیر ہونے کی صورت میں زہر پورے بدن میں پھیل سکتا تھا۔ ایسے وقت میں ایک دوسری افتاد مجھ پر آن پڑی۔ میرے کانوں میں پولیس کے مخصوص سائرن گونجنے لگے۔ پولیس رات کا خطرناک پہر گزار کر پھر یہاں پہنچنے والی تھی۔ پولیس کے سائرن قریب آتے جا رہے تھے۔ مجھے کچھ بھی نہ سوچا تو سرے دست اس موقع محل سے دور چھپنے کے لیے نگینہ کو کندھے پر لاد کر بھاگتا ہوا حویلی کے عقبی دروازے سے نکلا اور کیکر کے بالن کے بیچ بنا ہوا تنگ سا راستہ عبور کرتا ہوا ناک کی سیدھ میں چلتا چلا گیا۔ دائیں ہاتھ پر واقع آم کے وسیع عریض باغ کا ایک سرا اسی سیدھ میں 1 ایکڑ کے فاصلے پر اندھیرا کیے موجود تھا اور میں پولیس کے حویلی تک پہنچنے سے پہلے اس میں جا کر چھپ جانا چاہتا تھا۔ میں چارے کے کھیت میں داخل ہوا۔ اونچی نیچی جگہ ہچکولا لگتا تو نگینہ کے حلق سے کرا نکل جاتی۔ میرے بازو کا زخم بھی تکلیف دے رہا تھا جس کی مجھے سرے دست کوئی خاص پرواہ نہیں تھی۔ ساری رات بے آرام اور بھوکا رہنے کی وجہ سے مجھ پر خاص نوع کی نقاہت طاری ہو رہی تھی اور نگینہ کا بمشکل 50 کلو گرام کے لگ بھگ وزنی وجود اس وقت بھاری لگ رہا تھا۔ چونکہ حویلی سے ایک لاش اٹھائی جا چکی تھی، 4 لاشیں بھی موجود تھیں جو دن کے اجالے میں پولیس کو بغیر کسی مشکل کے نظر آنے والی تھی، اس لیے پولیس سے کسی رعایت کی توقع فضول تھی۔ ایک تجسس یہ بھی ذہن میں ہلکورے لے رہا تھا کہ دیکھا جائے کہ پولیس اور زوراور کیا رد عمل ظاہر کرتے ہیں، مگر یہ دیکھنے کے لیے قریب رہنا یا حویلی کے اندر جانا ممکن نہیں تھا۔ بھلا ہوا کہ میں پولیس کی حویلی تک پہنچنے سے پہلے ہی باغ میں گھس گیا۔ نگینہ کو ایک درخت کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر بٹھایا تو وہ زیادہ کرانے لگی۔ پیٹ دوہرا ہونے سے اس کی تکلیف میں اضافہ ہو گیا تھا۔ میں نے اپنی پھولی ہوئی سانسوں پر قابو پایا، چند لمحے اس کے پاس بیٹھا رہا اور پھر اس کو حسب سابق اٹھا کر دوسرے کندھے پر لادا اور تیز تیز قدموں سے درختوں کے بیچ چلنے لگا۔ نگینہ، کیا تم جانتی ہو اس طرف کون سا گاؤں ہے؟ ہاں ہاں، وہ آہ بھر کر خاموش ہو گئی۔ میں نے اپنی رفتار ممکنہ حد تک بڑھا لی۔ ایک اور اندیشہ میرے ذہن میں سانپ کی طرح کلبلانے لگا۔ اس وقت جوان اور زخمی لڑکی کو اٹھائے اسلحے سے لیس مشکوک حلیے میں کسی کی نظروں میں آنا بہت خراب اور نقصان دہ نتائج کا شاخسانہ بن سکتا تھا۔ راستے کے متوازی بغیر سستائے چلتے ہوئے میں نے کوئی 1 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا اور تھک کر رک گیا۔ میں کئی باغ عبور کر آیا تھا۔ صبح کا اجالا پھیلنے لگا تھا۔ کاشتکار بیدار ہو کر کھیتوں کا رخ کرنے ہی والے تھے۔ ان حالات میں میرا کسی کی نظروں میں آئے بغیر سفر جاری رکھنا ممکن نہیں تھا۔ ایک احساس بھی بڑا تکلیف دہ تھا کہ میں ناچار ملتان اور شجاعت سے لمحہ بلمحہ دور ہوتا جا رہا تھا، جو نگینہ کی زندگی کے لیے بہتر نہیں تھا۔ میں جہاں رکا یہاں دیسی گلاب کے پودے فصل کی مانند اگے ہوئے تھے، شاید گلقند بنانے کے لیے گلاب کاشت کیے گئے تھے۔ یہ ایکڑ بھر کا کھیت تھا جسے عبور کر کے ہی میں دوسری طرف جا سکتا تھا۔ بائیں ہاتھ 1 آدھ ایکڑ کے فاصلے پر راجبا والا راستہ تھا، جبکہ دائیں ہاتھ تا حد نگاہ فصلیں اور آموں کے باغ دکھائی دے رہے تھے۔ ابھی تک کوئی رہائشی عمارت نظر نہیں آئی تھی۔ میں نے نگینہ کو نیچے لٹایا تو وہ اپنا بدن نہ سنبھالتے ہوئے لڑک گئی۔ وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ میں خالی خالی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ میں نے اس کی شرٹ اوپر کھینچی، زخم دیکھا، دائیں پہلو میں پسلیوں کے نیچے
خون میں چھپا ہوا زخم موجود تھا۔ میں نے اپنی پھٹی ہوئی بنیان سے مزید پٹی اور ایک چھوٹا سا گوز بنایا اور اس کو زخم پر رکھ کر پٹی کو کس کر باندھ دیا۔ ایسے وقت میں مجھے احساس ہوا کہ نگینہ اس قدر خوبصورت جسم کی مالک تھی جس قدر انسان زیادہ سے زیادہ کسی جاگتے ہوئے حسن کے بارے میں سوچ سکتا ہے۔ اس کا بدن گلاب کے پھول کی طرح نازک اور جلد ریشم کی طرح ملی تھی۔ کینیڈا کے ماحول اور موسم نے اس کی جلد کو غیر معمولی حد تک سفید اور سرخ بنا دیا تھا۔ میں چند لمحوں سے زیادہ اسے نہ دیکھ سکا اور اپنی توجہ آئندہ کے لائحہ عمل پر مرکوز کرنے کے لیے دوسری طرف دیکھنے لگا۔ کچھ دیر آرام کرنے کے بعد میں نے نگینہ کو ایک مرتبہ پھر کندھے پر لادا اور راجپا والے راستے کی طرف چل دیا، کیونکہ بے تحاشا کانٹوں کی وجہ سے گلاب کی اتنی چوڑی پٹی کو عبور کرنا ممکن نہیں تھا۔ راجپا والے راستے پر ابھی آمد و رفت کا سلسلہ شروع نہیں ہوا تھا، مگر ہونے والا تھا۔ میں نے تیز تیز قدموں سے اندازے کے مطابق اتنا فاصلہ طے کیا کہ گلابوں کا کھیت عبور ہو گیا تو میں راستہ چھوڑ کر فصلوں میں چلنے لگا۔ ایسے وقت میں مجھے ایک کاشتکار کی آواز سنائی دی۔ وہ اپنے جانور سے مخاطب ہو کر پیار بھری گالیاں دے رہا تھا۔ میں نے نگینہ کو فصل میں لٹایا اور جلدی سے راستے کی طرف بڑھ گیا۔ ایک چوڑے تنے والے درخت کے پیچھے کھڑے ہو کر دیکھا۔ راستے پر ایک بیل گاڑی چلی آ رہی تھی۔ اس کا رخ بستی سمن کی طرف تھا۔ سفید رنگ کے بڑے کوہان والے دیسی نسل کے بیل کو ایک ادھیڑ عمر مرد ہانک رہا تھا اور اس سے محو کلام بھی تھا۔ قریب آئے تو میں ارد گرد دیکھ کر درخت کے پیچھے سے نکل کر سامنے آ گیا۔ اس نے مخصوص آواز نکال کر بیل کو روکا اور حیرانی سے مجھے دیکھ کر بولا، او جوان، تم تو خون سے ترو، اور خیر تو ہے نا؟ بیل رک گیا تھا۔ میں نے قریب پہنچ کر عمومی حلیے والے کاشتکار کو سرائکی میں مخاطب کیا، لالا، میں مشکل میں ہوں، مجھے بتاؤ، ادھر کوئی قصبہ ہے؟ میرا اشارہ اس طرف تھا جدھر سے وہ آ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں شک کے سائے لہرائے۔ مگر خیر تو ہے نا؟ وہ خیر ہوتی تو میں تو مثال میں دکھائی دیتا۔ خیر نہیں ہے نا؟ میں جلد سے جلد کسی قصبے میں پہنچ کر اسپتال یا تھانے جانا چاہتا ہوں۔ اس نے بلا وجہ ارد گرد دیکھا۔ ادھر کوئی 4 میل پر بیٹ سلا والی کا پتن آتا ہے، دریا پار کر کے علی پور شہر جایا جا سکتا ہے۔ دریا سے علی پور کا فاصلہ میرے علم میں تھا۔ نہیں لالا، کوئی اور راہ دکھاؤ، میں علی پور نہیں پہنچ سکتا۔ مگر تم دیکھنے میں تو ٹھیک ٹھاک لگتے ہو، یہ خون کہاں سے نکلا ہے؟ میں نے بازو کی طرف دیکھا، اپنا لباس دیکھا۔ نگینہ کے زخم سے رسنے والے خون نے میرا لباس تر کر دیا تھا۔ میں نے کہا، پٹی باندھنے سے پہلے اس زخم سے خون نکلا تھا۔ اس نے یقین کیا یا نہیں، لیکن سر کو ہلا کر بولا، تو بتاؤ، میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ تم مجھے کسی اسپتال پہنچا سکتے ہو اپنی گاڑی پر؟ جتنا کہو گے اتنا کرایہ دوں گا۔ نہیں، مجھے نوروز خان کے ڈیرے پر جانا ہے۔ اس نے کل شام کو مجھے الگ صبح ڈیرے پر پہنچنے کا حکم دیا تھا۔ پہلے خاصی دیر ہو گئی ہے، وہ ناراض ہوگا۔ میرے حلق سے طویل سانس نکلی۔ وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ نوروز بھٹی کے ڈیرے کی حالت اب وہ نہیں رہی کہ اس سے باس پرس کی جاتی۔ لالا، یہ زندگی کا معاملہ ہے، تم اگر نوروز خان کی ڈانٹ ڈپٹ برداشت کر لو تو ایک زندگی بچ جائے گی۔ سچ کہتا ہوں، میں اور میری بیوی ادھر آ رہے تھے کہ راستے میں ڈاکو مل گئے۔ انہوں نے ہمیں گولیاں ماری اور ہماری کار لے کر رفو چکر ہو گئے۔ میری بیوی زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہے۔ اس کی آنکھیں فرط حیرت اور خوف سے پھیل گئی۔ تمہاری بیوی کہاں ہے؟ میں نے اشارہ کیا۔ اسے کچھ دکھائی نہ دیا تو وہ بولا، تم مجھے کرایہ کتنا دو گے؟ 100 روپے۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ میں نے جلدی سے اپنی بتائی ہوئی رقم دگنی کر لی۔ اس نے پھر نفی میں سر ہلایا۔ یہاں سے سلاوالی والا اسپتال 4 میل دور ہے۔ اگر میں وہاں تمہیں چھوڑنے جاتا ہوں تو پھر خان کے رقبے پر دہاڑی نہیں کر سکوں گا۔ دہاڑی 300 روپے ہے۔ تم مجھے 500 دو گے تو میں خان کی ناراضگی مول لے سکتا ہوں۔ میں نے فوراً آمادگی ظاہر کر دی۔ وہ اچھل کر ریڑھی سے اترا اور بیل کی لگام پکڑ کر اسے موڑنے لگا۔ جوان، اپنی بیوی کو ادھر ہی لے آؤ، فصلوں میں ریڑھی نہیں جائے گی۔ میں نے عافیت کی سانس لی اور بھاگ کر نگینہ کے پاس آیا۔ اسے اٹھا کر دوڑتا ہوا گاڑی کے قریب پہنچا۔ اسے اٹھائے واپس آیا، ریڑھی پر سیدھا لٹا دیا۔ بیل کی لگام تھامے کھڑے کوچوان نے اپنی پگڑی اتار کر میری طرف اچھال دی۔ اسے ڈھانپ دو، اس کی بے پردگی تو نہ ہو، یہ بیچاری بچ تو جائے گی نا؟ اس سوال کا جواب میرے پاس نہیں تھا۔ تمہاری مہربانی لالا، پہلے تو آس نہیں تھی، پر اب دل کو امید ہو گئی ہے کہ اسپتال پہنچ جائے گی تو بچ بھی جائے گی۔ میں نے پگڑی کھول کر نگینہ پر پھیلا دی۔ وہ کافی حد تک چھپ گئی تھی۔ دیہاتی کے اشارے پر میں ریڑھی پر نگینہ سے جڑ کر بیٹھ گیا۔ اس نے بیل کو اشکارا، چند قدم اس کے ساتھ چلا، پھر مخصوص انداز میں اچھل کر ریڑھی کے نکڑ پر ٹک گیا۔ گاہے بگاہے گردن گھما کر مجھے اور سفید رنگ کی میلی پگڑی میں چھپی نگینہ کو دیکھ لیتا۔ جب بیل اپنی رفتار پکڑ چکا تو وہ بولا، جوان، کہاں رہتے ہو؟
इधर किसके पास आए थे? मैं इस दौरान एक झूठी कहानी घड़ चुका था। हम दोनों मियाँ बीवी सरकारी नौकरी करते हैं। सरकार के हुक्म पर प्राइमरी स्कूलों को चेक करते हैं। हमें शिकायत मिली थी कि इस इलाके में एक ऐसा स्कूल है जिसके हेड टीचर ने स्कूल के अंदर अपनी रिहाइश रखी हुई है और बच्चों को सर्दी गर्मी में खुली जमीन पर बिठाता है। उसे रात को चेक करना जरूरी था, इसलिए हम आधी रात के बाद उसे चेक करने आए थे, मगर रास्ता भटक गए। इधर आ निकले, चंद लोग बंदूक को लेकर रास्ते पे खड़े थे। उन्होंने हमसे हमारी गड्डी छीन ली, मेरी जाल के तमाम जेवर भी उतार लिए और हम दोनों को गोलियां मारकर अपनी तरफ से मुर्दा करके फेंक गए। उनके जाने के बाद मैं उठकर अपनी बीवी को उठाकर इस तरफ चल दिया। आगे तुम मिल गए। मैंने बड़े पुरएतमाद अंदाज में उसे यकीन दिला दिया कि मैंने जो कहा वो सच पर मबनी था। उसने भी यकीन कर लिया। वो तासुब भरे लहजे में अनदेखे डाकुओं को बुरी तरह कोसता रहा। रेडी को हिचकोले लग रहे थे। चंद झटकों ने ही नगीना की बेहोशी को तोड़ दिया। वो कराने लगी। मैंने चेहरे से थोड़ा सा कपड़ा हटाया। फिक्र ना करो नगीना, हम थोड़ी देर में अस्पताल पहुंच जाएंगे जहां तुम्हारा इलाज होगा। तुम ठीक हो जाओगी। उसकी आंखों में तकलीफ के साथ हैरानी भी उभरी। वेयर आई एम, ये दरख्त पीछे क्यों जा रहे हैं? उसे समझ नहीं आई थी कि वो किस चीज पर सवार थी। मैंने कोशिश की कि उसे अंग्रेजी में समझाऊं। हम बैल रेहड़ी पर हैं और अस्पताल की तरफ जा रहे हैं। 3-4 मील का सफर है। मैं अटक अटक कर बोल रहा था क्योंकि अंग्रेजी बोलना मेरी मश्क में शामिल नहीं था। वो मेरी बात समझ गई। जैसे भी मुमकिन हो हम दोनों अंग्रेजी में बात करेंगे ताकि रेहड़ी पान को हमारी गुफ्तगू की समझ न आए। उसने हौले से सर हिलाया, फिर कराही। रेहड़ी पान ने हैरत भरी नजरों से हम दोनों को देखा। वो समझा कि मैं बहुत पढ़ा लिखा हूँ। साईं, तुम्हारी बीवी अंग्रेज है क्या? हाँ। क्या ये रेहड़ी मजीद तेजी चलाई जा सकती? चलाई तो जा सकती है, पर झटके ज्यादा लगेंगे और तुम्हारी बीवी को तकलीफ होगी। हम 15-20 मिनट तक सरकारी अस्पताल पहुंच जाएंगे, फिक्र ना करो। अभी सूरज तुलू नहीं हुआ था, मगर रास्ते पर इक्का दुक्का काश्तकार दिखाई देने लगे थे। वो अपने मामूल के कामों पर निकल खड़े हुए थे। जो हमें देख लेता वो हैरान हो जाता और आंखों ही आंखों में रेहड़ीबान से दरियाफ्त करता कि ये माजरा क्या है। वो फिर बताऊंगा कहकर टाल देता। तफसील बताने का वक्त नहीं था। उसका नाम मुराद अली था। देहाती रिवायत के मुताबिक मुरादा कहलाता था। कमगो था। शायद हमसे मरूब भी था क्योंकि उसने मजीद कोई सवाल ना किया और ना ही रिवायती चर्ब जुबानी से काम लिया। अचानक मुझे अपने बाएं हाथ पर नगीना की गिरफ्त महसूस हुई। मैं चौंका। वो अपना एक हाथ जख्म पर रखकर अपनी बड़ी बड़ी चमकदार आंखों से मुझे देख रही थी। चेहरे पर तकलीफ के आसार कुछ कम हो गए थे। मैंने अंग्रेजी में पूछा, क्या बात है? तुम कुछ कहना चाहती हो? क्या रफाकत और अमानत मर गए हैं? हम्म। क्या मेरा चचा भी हलाक हो गया? मैंने उसे तसल्ली देने की खातिर झूठ बोला। हाँ, वो भी खत्म हो गया है। और कागजात? उसके चेहरे पर एकदम तकलीफ के आसार महव हो गए और कल्बी खुशी जाहिर होने लगी। वो मेरे पास महफूज है। क्या मैं बच जाऊंगी? मुझे पेट में सख्त दर्द हो रहा है। क्यों नहीं, जख्म इतना बड़ा नहीं है। ये गलत था। उसका जख्म खतरनाक था, मगर उसे संगीनी का एहसास दिलाना मायूस करने के मुतरादिफ था। वाकई मैं बच जाऊंगी ना? हम्म। अगर मैं बच गई तो फिर मैं कनाडा नहीं जाऊंगी। मैं आपके साथ शादी करूंगी। उसकी आंखों में जिंदगी की तलब हिलकोरे लेने लगी। मुझे झटका लगा। ये बात की बात है। अभी तुम्हें मेरी वजह से ऐसा लग रहा है। नॉर्मल होने के बाद तुम्हें अपनी ये बात बचकाना महसूस होगी। नो, नॉट एट ऑल। आई एम नॉर्मल नाउ एंड ऑल कमिंग टाइम। मोहब्बत जज्बाती होती है। तुम्हारी उम्र भी ऐसी है, मगर शादी का फैसला जज्बाती अंदाज में नहीं किया जाता। तुम्हें वापस जाना है। क्या आपने सिर्फ मैडम के हुक्म पर मुझे बचाए रखा? यस। मैं मैडम के ऑर्डर को टाल नहीं सकता। यानी आपको मुझसे कोई हमदर्दी नहीं है? ऐसी भी बात नहीं है। तुम बहुत क्यूट हो। जिस दुनिया में खून के रिश्तों ने मेरे भाई को कत्ल कर दिया, मुझे कत्ल करना चाहा, सिर्फ इसलिए कि मेरी जायदाद हासिल कर ले। इस दुनिया में आपका होना अजीब, वेरी स्ट्रेंज। मैं सच कहती हूँ, मैं आपको नहीं छोड़ूंगी। अभी तुम अपने दिमाग पर जोर मत दो। वो चुप हो गई। मुंह ही मुंह में कुछ बड़बड़ाती रही। फिर आंखें बंद करके लेट गई। फिर आंखें खोल ली। तुम बेड के नीचे गए थे तो मैंने देखा था कि फर्श का चौकोर टुकड़ा नीचे धंस गया था। मैं समझी कि तुम गिरकर जख्मी हो जाओगे, पर जख्मी नहीं हुए। क्या था वहां? वो धीमी आवाज में बोल रही थी और अटक भी रही थी। मैंने उसे तहखाने के अंदर होने वाली जंग के बारे में बताया। झूठ की आमेजिश करते हुए नौरोज भट्टी की भयानक मौत की खुशखबरी सुनाई। वो खुश हो गई।
آپ نے تہخانے میں میری کزنز اور آنٹی کو بھی دیکھا؟ نہیں، وہ کہیں اور چھپی ہوئی تھی۔ چونکہ ان سے ہمیں کوئی مطلب نہیں تھا، اس لیے میں نے انہیں تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی۔ کاش میں اپنے ہاتھوں سے سب کو ہلاک کرتی۔ دیکھو تمہاری آدھی آرزو پوری ہو چکی ہے۔ امانت کو تم نے اپنے ہاتھوں سے گولی ماری ہے نا؟ ہاں مگر رفاقت ہو چچا۔ کوئی بات نہیں، رفاقت جو تمہارا اصل مجرم تھا اس کو تم نے اپنی آنکھوں سے مرتے دیکھا ہے۔ دوسرے کی موت کی خبر تم تک پہنچ گئی ہے، یہ سب کم تو نہیں ہے؟ وہ تو ٹھیک ہے مگر اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، میں نے اس کے آنسو پوچھے۔ غم نہ کرو، تم نے اپنے بھائی کا بھرپور انتقام لے لیا ہے، اب اس کے لیے آنسو مت بہاؤ۔ آئی لو یو شہریار، آپ نے میرا غم غلط کر دیا۔ آپ میرے محسن ہو، میں آپ کو اور میڈم کو کبھی نہیں بھول پاؤں گی۔ آئی لو یو۔